हेलो गाइस, आज की वीडियो में बड़े दिनों के बाद तुम आए हो यार। हादी चुपान साहब ने अपने अपडेट शेयर करी है और आप देख सकते हैं काफ़ी हेवी नज़र आ रहे हैं। और आप लोगों को अगर याद हो, इन्होंने जाते जाते एक स्टेटमेंट दिया था मिस्टर ओलंपिया में हारने के बाद कि भाई मैं तो सोच रहा था कि मिस्टर ओलंपिया का मुकाबला या बॉडी बिल्डिंग का जो मुकाबला होता है वो मसल्स दिखाने का होता है, ना है कि आपने ज़्यादा हेवी या मोटा होके आना है। इसने एक किस्म का गिला किया था और इसने फिर ये भी चैलेंज किया था कि मैं आऊँगा और कम बैक करूँगा और जिस तरह आप चाहते हो मोटा और तगड़ा बन के आऊँगा। और वो आप देख सकते हैं, ये बंदा अपने ऊपर काम कर रहा है प्रॉपर। आप इनके शोल्डर्स देख सकते हैं, आर्म्स देख सकते हैं, चेस्ट तो इसकी बहुत ही ज़बरदस्त है। अलबत्ता लोअर बॉडी का इतना ख़ास पता नहीं लग रहा है, थाइस का मेरा मतलब है। सो देखेंगे कि भाई ये क्या पैकेज लेकर आता है। और वाकई में ये जो टॉप के बॉडी बिल्डर है जो बहुत ज़्यादा हेवी हैं, सैमसन डोडा को ले लेंगे तो उसके मुकाबले में अपने प्रोपोर्शन उसी तरह ले आते हैं या नहीं, ये देखना पड़ेगा। मगर फ़िलहाल तो यूँ लग रहा है कि भाई साहब जो है ना, इज़ ऑन द राइट ट्रैक। और इसने अपने स्टेटमेंट में भी दिया हुआ है कि जिस तरह मैं लोगों को देख रहा हूँ जल रहे हैं, तो इसका मतलब है कि मैं सही रास्ते पे चल रहा हूँ। और अपने कोच हानी रंबाट को इसने टेक किया है। इसका मतलब है कि अभी भी हानी रंबाट साहब जो है ना, वो इनको कोच कर रहे हैं। सो दिस इज़ वेरी हैप्पी थिंग। मैं ये कह सकता हूँ, हैप्पी एंडिंग तो नहीं कह सकता, मगर एक अच्छी बात है कि भाई साहब जो है ना अभी भी इंथुजियास्टिक है और अपना हौसला नहीं हारे हैं। आर्म्स पे मेरे ख्याल में थोड़ा सा एक्स्ट्रा अगर वर्कआउट कर ले, शोल्डर्स काफ़ी हैवी हैं। उसके बाद करंट मिस्टर ओलंपिया सैमसन डोडा की बात करेंगे। आर्नल्ड क्लासिक हारने के बाद इस बंदे ने कहा है कि भाई मैं अब थोड़ा सा रेस्ट लेने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं थोड़ा सा बैठूंगा, सोचूंगा और फिर उसके बाद अपना एक लाहे अलम लाहे लाहे अमल लाहे अमल तैयार करूंगा कि भाई मैं क्या करूं। सो इस बंदे ने कहा कि अब मैं थोड़ा सा छोटा सा एक ब्रेक लूँगा और फिर उसके बाद वापस कम बैक करूँगा। ब्रेक मेरे ख्याल में इसलिए सही भी है, मेरे ख्याल में इसका ये था कि बस चलो ठीक है, 500,000 वहाँ पर जीत लिए, यहाँ पर 1 मिलियन का पैकेज लग जाएगा मेरा और फिर एक 4-5 महीने का। ये मेरे ख्याल में पहले से इनका प्लान था, मगर डायरेक्ट लंसफोर्ड ने मेरे ख्याल में सारा प्लान तबाह कर दिया। बट एनी हाउ ब्रेक तो लेना चाहिए इसको मेरे ख्याल में, अगर ज़्यादा इसने अच्छा पैकेज लेकर देना है। हेवी तो ये ऑलरेडी हैं, जस्ट एक ही मसला है कि जिस मुकाबले में जिस तरह मिस्टर ओलंपिया में ज़्यादा कंडीशनड और रिप्ड आए थे तो जीत गए थे। और जो ऑनर क्लासिक था उसमें मेरे ख्याल में कुछ ज़्यादा ही ऑफ ऑफ मुझे नज़र आए, ऑफ कंपेरेटिवली नज़र आए हैं। अगर दूसरे बॉडी बिल्डर थोड़ा सा अपने ऊपर ज़्यादा वर्कआउट कर लें और थोड़ा सा फीलिंग अपनी कर ले तो इनको पीछे छोड़ सकते हैं। बट कंडीशनिंग वाइज और वो जो कहते हैं कट्स वाइज, मेरे ख्याल में ये थोड़े से बहुत ज़्यादा ऑफ नज़र आए मुझे। इतना ऑफ नहीं होना चाहिए। आपके पास साइज़ है, आपके पास जगह होती है, मार्जिन होता है कि थोड़ा सा आप अपने आप को कंडीशन कर लें और ज़्यादा अपने आप को वो क्या कहते हैं प्रेजेंटेबल पोजीशन में लेकर आएँ। क्योंकि बॉडी बिल्डिंग लोग इसीलिए देखना चाहते हैं, जिस तरह हादी चुपान ने कहा है कि भाई वो मसल्स देखना चाहते हैं, वो कट्स देखना चाहते हैं, वो सेपरेशन देखना चाहते हैं। फीलिंग तो आम बंदा भी आकर फील्ड जो कि बिल्कुल ही वाटर लॉक्ड हो और या फैट्स हो बॉडी पे, तो वो तो हर कोई हर जगह पे कर सकता है। आप मिस्टर ओलंपिया लेवल पे कम्पीट कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा साफ होना चाहिए जिसम आपका। निक वॉकर की बात करेंगे। इनका मेरे ख्याल में एक बंदे के साथ थोड़ा सा वो एक क्या कहते हैं तू मैं चल रही है मूवी ऑनलाइन, वर्बल किस्म का है। वो एक बंदे ने कहा है इसके बारे में कि भाई ये तो अब भूल ही जाए मिस्टर ओलंपिया का टाइटल जीतना, और ये इसके लिए नामुमकिन नहीं बल्कि मुश्किल काम है। नामुमकिन तो नहीं हो सकता, मगर बट कह रहा है, उस बंदे ने ये बात कह रही है कि ये काफ़ी मुश्किल काम है इस बंदे के लिए और ये कभी भी मिस्टर ओलंपिया के लिए मतलब है कि टॉप 5 में नहीं आ सकता किस्म की ये बात उसने करी है। जिसके जवाब में इसने कहा है कि भाई मेरा अभी इरादा है कि मैं इस साल कम्पीट पिट्सबर्ग में कम्पीट क्वालिफाई करके एटलीस्ट टॉप 3 में आऊँ मिस्टर ओलंपिया में। और
تبھی میرے خیال میں یہ بندہ جو ہے اپنے سائز پہ زیادہ کام کر رہا ہے. جس طرح ہم نے بولا ہوا ہے پہلے سے ہی کہ اس سال باڈی بلڈرز جو ہیں وہ سائز کے ساتھ ساتھ کنڈیشن بھی آئیں گے تو تب جا کر آپ جیت پاؤ گے. بٹ یہ نک واکر کے لیے یہ ایک بری بات یہ ہے کہ جتنے بھی پرانے باڈی بلڈرز ہیں جو ان سے پہلے ہارتے رہے ہیں وہ اچھی کنڈیشن میں آ رہے ہیں, وہ اچھے سائز میں آ رہے ہیں. اور اگر یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی اسی سائز کو لے کر یا تھوڑا سا امپرومنٹ کر کے میں آؤں گا اور میں جیت جاؤں گا, تو مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح آپ جیت سکتے ہو. آپ کو کافی زیادہ ایکسٹرا محنت کرنی پڑے گی, کافی زیادہ تگڑا قسم کا ایک شو دینا پڑے گا, تبھی جا کر آپ جیت سکتے ہو. وہ پرانے دن گئے کہ جب آپ آتے تھے اسٹیج پر اور آپ کا ایک نام ہوتا تھا اور دوسرے باڈی بلڈر اکثر اسی بات پہ ہار جاتے تھے کہ بھائی نک واکر آ رہا ہے تو ہم تو اس کو ہرا نہیں سکتے, بلکہ ان میں ابھی ایک ہمت آ گئی ہے جو کہ ایک اچھی بات ہے. سو نک واکر کو میرے خیال میں بہت زیادہ سخت محنت کی ضرورت ہے اور سائز گین کرنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد ہم بات کریں گے سی بم کی. تو سی بم صاحب نے یہ ایک فوٹو شیئر کرا ہے اور اس کے ساتھ بولا ہے کہ بھائی اس کے کلاسک جو کیٹیگری ہے وہ اور بھی ایکسائٹمنٹ اس میں آ گئی ہے. اوبیسلی آ گئی ہے کیونکہ آپ بیٹھ گئے ہو اور آپ اس میں کمپیٹ نہیں کر رہے ہو, تو اس لیے زیادہ ایکسائٹمنٹ اس میں آ گئی ہے. اور اب پیچھے سے مطلب ہے کہ کوئی بھی باڈی بلڈر جو کلاسک میں کمپیٹ کر رہا ہے وہ یہ ایک قسم کا اس میں ایک خواب دیکھ سکتا ہے یا وہ یہ پریڈکٹ کر سکتا ہے کہ بھائی میں جیت سکتا ہوں. یہ نہیں ہے کہ بھائی سی بم تو پہلی پوزیشن لے لے گا اور دوسرے جو ہیں وہ تیسری چوتھی پوزیشن پہ آ جائیں گے, دوسرے تیسری پوزیشن پہ. یہ آپ دیکھ لیں اس بندے کو کون ہرا سکتا ہے. یہ میرا خیال میں اس پہ بین لگ جانا چاہیے تھا دوسرے تیسرے کے بعد کہ بھائی تم ابھی اس کیٹیگری میں کمپیٹ نہیں کر سکتے ہو, آگے جاؤ, آگے موو کرو اور جا کر مسٹر اولمپیا اوپن میں جا کر کمپیٹ کرو. بٹ پھر بھی یہ کمپیٹ یہیں پر کرتا رہا. اس نے کلاسک کو ایک بہت اچھا نام دیا ہے. یہ ایک بات ہم لوگوں کو ماننی پڑے گی کہ کلاسک جو کیٹیگری ہے وہ اس بندے کی وجہ سے کافی زیادہ ابھر کے آئی ہے مسٹر اولمپیا کے کمپٹیشن میں یا کسی بھی کمپٹیشن میں. اب لوگ اس پہ کافی توجہ دیتے ہیں اور اس کے پرائز منی میں بھی کافی زیادہ اضافہ ہوا ہے. بٹ مسئلہ یہی تھا کہ یہ اسٹک آن رہے 3-4 سال 6-7 سال اس نے وہیں پر میرے خیال میں ضائع ہی کیے ہیں. اس کو چاہیے تھا کہ محنت کرتا یہ مسٹر اولمپیا, پراپر مسٹر اولمپیا جو کہتے ہیں مینز اوپن میں, وہ بھی بن سکتے تھے. بٹ پتہ نہیں اس کو کیا لگاؤ تھا اور کیا پیار تھا کہ بھائی اسی کے ساتھ اسٹک آن رہے اور وہی کرتے رہے, اس کے علاوہ آگے جانے کی کوشش بھی نہیں کی. اب اس مرتبہ آنر کلاسک میں مائک سمرفیلڈ پہلے نمبر پہ آئے ہیں جس طرح ساروں کو لگ رہا تھا. ویسلی ویزر کا لوگ کہہ رہے تھے کہ وہ شاید ڈیفینڈنگ چیمپئن ہوں گے, مگر اس کو ہرا کر لوگن جو ہے وہ دوسرے نمبر پہ آئے ہیں. سو یہ کافی انٹرسٹنگ بات ہے کہ نئے بندے وہ آ رہے ہیں, نئے یا پرانے یا جو بھی ہو وہ نئے آ رہے ہیں. روف ڈیزل جو ہے انہوں نے آف لیا تھا, یہ بھی کلاسک کے باڈی بلڈر ہیں. اس نے آف لیا تھا اور اس سال یہ واپس آ رہے ہیں, اپنا کم بیک کریں گے. میرے خیال میں پٹسبرگ میں جا کر یہ کمپیٹ کرنے والے ہیں. اور اس سال انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ میں 4-5 کمپٹیشن میں جا کر حصہ لوں گا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں ان کا جسم, اگر آپ ان کی پرانی کچھ فوٹوز چیک کر لیں ان کے انسٹاگرام پہ یا جا کر ہمارے اس پہ چیک کر لیں چینل پہ, تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پہلے کافی زیادہ ان میں مطلب ہے کہ گیپس تھے جو انہوں نے فل کرے ہیں. اس میں انہوں نے یہی کہا ہے کہ بھئی پہلے جو میں کمپیٹ کر رہا تھا تو $6,000 تھے اس کی آنر کلاسک کی, اب $50,000 ہو گیا ہے. اور اس طرح اور بھی جو کمپٹیشنز ہیں وہ بھی بڑھا رہے ہیں, کلاسک کا جو پیسہ ہے وہ بھی بڑھا رہے ہیں. تو اس وجہ سے کافی مزہ آتا ہے. اب آپ کے سامنے ایک گول ہوتا ہے کہ بھئی میں جب جیتوں گا تو $50,000 مجھے ملے گا. اور مطلب ہے کہ اس سے یہ ایک اور اندازہ بھی آپ لگا سکتے ہو کہ کلاسک کو دیکھنے والے اور اس کو انجوائے کرنے والے اور بھی زیادہ لوگ آ گئے ہیں, تبھی تو اس کو سپانسر بھی مل رہے ہیں اور تبھی تو اس کمپٹیشن کے پیسے بھی بڑھ گئے ہیں, جو کہ کافی ایک اچھی بات ہے. اور اس نے کافی اچھی انالیسس کی ہیں اس کمپٹیشن کے بارے میں, اس کیٹیگری کے بارے میں. اور یوں لگ رہا ہے کہ مجھے تو یوں لگتا ہے کہ کلاسک میں اس دفعہ کافی نئے بندوں کو آپ دیکھیں گے جو جیتیں گے یا جو ٹاپ 5 میں آئیں گے. میرے خیال میں یہ بھی ایک اچھا کنٹینڈر ہے کلاسک کا کمپٹیشن جیتنے کے لیے.
مجھے تو کافی بیلنس یہ بندہ نظر آ رہا ہے. آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ بیلنس ہے یا ابھی بھی ان کے پاس امپرومنٹ کے لیے اور جگہ ہے؟ یہ یاد رکھیں کہ کلاسک میں ویٹ کافی میٹر کرتا ہے. آپ ایک پرٹیکولر ویٹ سے زیادہ نہیں کر سکتے اس میں.